अस्सलाम वालेकुम। लिखा रही उर्दू नावल्स में खुश आमदीद। इश्क हुआ मेहरबान किस्त नंबर 3 उम्मे उमामा की कलम से लिखा गया। हानिया दुरानी की सोच के मुताबिक उसने अफ्तारी के बाद पहला काम अपनी चाय मांगने का किया था। उसके पसंदीदा मग में चाय भरकर हानिया उसे यशब के कमरे में दे आई, क्योंकि इस वक्त वो उसके पास ही मौजूद था। इरादा था कुछ ही देर से ही लेकिन मंगेतर साहब से बात तो की जाए, पर इस बंदे को तो जैसे इस बात में दिलचस्पी नहीं थी। अनरोमांटिक कहीं का। बड़बड़ाते हुए वो मुंह बनाकर वहाँ से चली गई और दरवाज़ा बंद होती अफ़ान एक मरतबा फिर यशब की जानिब मुतवज्जो हो गया। तो तुम्हारा दिन कैसा गुजरा? अच्छा था। मुझे लगा था वहाँ बोरियत मुझे नींद में डाल देगी, पर ऐसा नहीं हुआ था। बस वालिद साहब ने काम कुछ ज़्यादा ही कराया था। गर्दन चलाते वो जैसे थकन भरे अंदाज में कहने लगा, चाय पियो, तुम्हारी थकन उतर जाएगी। आपकी कीमती मशवरे का शुक्रिया अफ़ान भाई। उसके कहने पर अफ़ान बेसाख्ता हंसा। कोई समझता या नहीं, अफ़ान दुरानी के लिए तो हर चीज़ का इलाज बस एक चाय में ही था। उन्होंने काम ज़्यादा नहीं कराया तुम्हें, काम करने की अभी आदत नहीं है ना, निकम्मे कहीं के। निकम्मा तो न कहीं, अब तो जा रहा हूँ ना मैं, वहाँ पर मुमकिन है काम करने की आदत ही हो जाए। अच्छा, वहाँ सबसे मिले, लोग कैसे लगे? उसके पूछने पर यशब के जहन के गिर्द पहला ख्याल जिसका आया था वो अरूश कमाल थी, जिसके साथ ही उसका गिरना भी याद आया, जो ना चाहते हुए इसके चेहरे पर हंसी बखेर गया। मेरी तरफ मत देखें। क्यों? मुझे शर्मिंदगी महसूस हो रही है। यशब के मुताबिक वहाँ सब अच्छे थे, बस एक लड़की थी जो बाकी सबसे थोड़ी अलग थी, जो बाकी लड़कियों से मुख्तलिफ थी, जिसे बाकी लड़कियों की तरफ जुल्फ संभालने की फ़िक्र नहीं थी। वो लड़की जो अरूश कमाल थी। आज इसका सारा दिन कुछ ज़्यादा ही मसरूफ़ गुजरा था। फ़रागत का वक्त इशा की नमाज के बाद मैसर हुआ था। थकान ऐसी सवार हुई कि वह सहरी था, वह बस सोना चाहता था। मुमकिन था ऐसा करने से तबीयत बेहतर हो जाती और थकन भी उतर जाती। आरामदा लिबास पहने वो आकर बेड पर लेट गया। जब थोड़ी देर बाद ही उसके दरवाजे पर होती दस्तक इसका मूड बिगाड़ गई। उसने अपनी बंद आँखें खोलकर दरवाजे को देखा और बाहर खड़े शख्स को अंदर आने की इजाज़त दी। आ जाओ। इजाज़त दरकार होते ही कमरे का दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल होते यशम को देखते ही वो उठ बैठा। माफ़ करना, तुम्हें परेशान कर दिया इस वक्त। कोई बात नहीं चाचा जान, क्या सब ठीक है? हाँ, सब खैर है, धीमे लहजे में कहते वो सोफे पर जा बैठा। बस हाले के बारे में पूछना था तुमसे। तुम मिले उससे और जो कपड़े मैंने उसके लिए ख़रीदे थे वो दे दिए? क्या उसे पसंद आए? हाँ जी, उसे ही दूंगा। मैं तो ना कोई जनाना लिबास पहनता हूँ, ना मेरे पास कोई बीवी है, तो इन्हें हाले मैडम के पास ही जाना था। रही बात पसंद आने की, तो आपकी ख़रीदी गई चीज़ उसे कभी बुरी नहीं लगती। उसके कहने पर यशम बेख्तियार हंसे। चाज़म, कैसी थी वो? हमेशा की तरह बहुत प्यारी, साहब को इसे कहा गया, जिसे सुनकर यशम के चेहरे पर सुकून भरे तासुरात बिखर गए। चाज़िम उसे बता रहा था कि हाल उसे घर में कहाँ मिली, उसका अंदाज़ कैसा था और माँ बहन क्या बातें हुईं। उसने इसके मंगेतर के लिए क्या कहा, जिसे सुनकर वो गुस्सा हो गई। वो उसे बता रहा था और यशम मुस्कुराते लबों के साथ इसकी हर बात निहायत ही गौर से सुन रहे थे। मसरूफ़ियत में से उसने आज अफनान साहब के लिए वक्त निकाल ही लिया था, पर अब वो उसे मिल नहीं रहा था। पता नहीं कहाँ छुप कर बैठ गया था। वो बस इसका भला करना चाहता था, लेकिन मोटे ड्रम को जब से पता चला था कि अफ़ान उसे ढूंढ रहा है, तब से वो न जाने घर के किस कोने में जाकर छुपा बैठा था। पर खैर थी, इतना बड़ा तो इसका वजूद था, जहाँ भी छुपता मिल तो उसने फिर भी जाना था। और ऐसा ही हुआ। एक गमले के पीछे छुपा बैठा वो उससे मिल गया। गमला खासा बड़ा था, लेकिन अफनान साहब के सामने तो वो भी कमज़ोर लग रहा था, और यही वजह थी जो वो बेचारा उसे मुकम्मल छुपाने में नाकामयाब ठहरा था। छुपन छुपाई खेल दी अफनान दुरारी। उसकी आवाज़ पर अफनान एकदम उछला। मैं छुप नहीं रहा था। अच्छा फिर आजा बेटे, मेरे पेट में दर्द हो रहा है अफनान भाई, आराम करना है। मैं तेरा सारा पेट दर्द अच्छे से ठीक कर दूंगा। वो जैसे उसे छोड़ने के मूड में हरगिज़ नहीं था। तभी इसका हाथ थामे उसे वहाँ से लेकर जाने लगा। जब इन्हें देखते ही हानिया दुरानी लम्हे की देरी किए बिना इसके सामने आकर खड़ी हुई। अब तुम्हें क्या चाहिए? कुछ पूछने आई थी। वो कह न सकी, भाई इसको जलाद से बचाने आई है। कहो। वो क्या आप चाय पियेंगे? वो जहन में आई पहली बात ही पूछ बैठी। पूछा न करो, बना लिया करो। हाँ, वो फ़ानी क्या जो चाय के लिए मना कर दे। चाय तो इसकी मोहब्बत थी। कभी कभी लगता था मुँह दुखाए के तोहफे में भी उसे चाय की पत्ती देगा। वो फ़ानिया, भरी दुनिया में एक यही शख्स मिला था तुम्हें? वो सोच कर रह गई। ठीक है, मैं बना देती हूँ। जवाब देने के बाद वो अपनी जगह से ना हिली। जिसे देखते हुए अफ़ान अपनी भवें सुकेड़ गया। हानिया दुरानी, अच्छे से जानता हूँ कि तुम अपने इस भोटे को बचाने के लिए आई हो, पर मेरे पास इतना फालतू वक्त नहीं है कि जो तुम दोनों के दरमियान खड़ा गुजारता रहूँ। तो फिर अपना ये कीमती वक्त इसके पीछे क्यों बर्बाद कर रहे हैं? क्योंकि मेरा दिमाग ख़राब था, जो मैंने ये सोच लिया कि उसे अपने साथ जिम रूम में ले जाऊँगा, जिसके बाद चचा जान ने खुद फरमाइश कर दी कि अब अपने पिछले कदम पीछे ना हटाओ। ये इतनी बड़ी जिम्मेदारी
انہوں نے مجھے سونپ دی، جس کی وجہ سے اب نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے یہ کام کرنا پڑے گا۔ اب ہٹو یہاں سے، دوبارہ میرے راستے میں نہ آنا، ورنہ بہت برا پیش آؤں گا۔ اب کی بار اس کے بے رخی بھرے انداز میں وہ کہنے پر مزید رکے بنا وہاں سے چلی گئی۔ پیار سے پیش آتا ہی کب تھا جو برا پیش آنے کی بات کر رہا تھا؟ آنکھیں اس کی نم ہوئیں۔ البتہ عفنان کے ساتھ جم روم میں موجود عفان کی ذہن پر کئی لمحوں تک بس ہانیہ دورانی کی تصویر ہی گھومتی رہی۔ مانا کہ ان کے مابین کبھی رومانی گفتگو نہیں ہوئی، جو ہوتی تھی وہ نوک جھوک یا صرف کام کی باتیں تھیں، پر آج شاید پہلی بار اسے اپنے کہے لفظوں پر برا لگا تھا۔ اتنا خیال رکھتی تھی وہ اس کا، ہر لمحے بس اس کی پرواہ کرتی تھی، اس کی خواہش کو پورا کرنے کی کوشش میں لگی رہتی، پر وہ ہمیشہ اسے نظر انداز کر دیتا تھا۔ اس متعلق شاید آج اس نے پہلی بار سوچا تھا، در حقیقت اس پہلو پر ہی آج اس نے پہلی بار سوچا تھا۔ آج ہانیہ دورانی کے لیے اس نے ایسا کچھ پہلی بار سوچا تھا۔ ایسا نہیں تھا وہ اسے پسند نہیں کرتا تھا، وہ اس کی کزن تھی، منگیتر تھی، اور جلدی بیوی بھی بن جاتی، لیکن یہ چیز اسے کبھی پسند نہیں تھی کہ فقط ایک منگنی کے رشتے کو لے کر وہ اپنے ساتھ ایسا برتاؤ کرنے لگ جاتا جیسا شوہر اپنی بیوی کے ساتھ کرتا ہے۔ جب وہ پورے حق سے اس کی زندگی میں شامل ہو جاتی تب وہ اس کے تمام ارمان پورے کرنے کا ارادہ رکھتا تھا، پر ابھی وہ اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے نہیں گھوم سکتا تھا۔ ہاں، لیکن اس کا یہ مطلب ہی نہیں تھا کہ وہ اس کے ساتھ بے رخی بھرا رویہ رکھتا۔ ہاں، یہ درست نہیں تھا۔ عفنان کو فارغ کر کے وہ ہانیہ کے کمرے کی طرف گیا۔ وہ وہاں نہیں تھی۔ حالے سے پوچھا تو ہوئے محترمہ اس وقت کچن میں موجود ہے۔ وہ خود بھی وہیں چلا گیا جہاں کھڑی وہ اس کے لیے چائے بناتی نظر آئی۔ اس کے لبوں پر دھیمی سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ اسے لگا تھا ہانیہ نے یہ بات صرف عفنان کو بچانے کے لیے کوئی کہی ہوگی، پر ایسا نہیں تھا۔ عفان نے کہا تھا تو پھر وہ کیسے اس کا دیا گیا کام نہ کرتی؟ بھلا اس نے بے رخی دکھائی جس سے وہ شاید ناراض بھی ہوگی، پر وہ عفان کے کام کرنا نہیں چھوڑ سکتی تھی۔ ہانیہ، اس کی آواز پر وہ چوکی پر مڑ کر اس کی جانب نہیں دیکھا۔ چائے بن گئی تو اسے مگ میں ڈال کر اس کے سامنے پیش کر دیا۔ گلا کھنکارتے اس شخص نے چائے کا مگ تھاما اور ایک قدم اس کے قریب بڑھا دیا۔ سوری ہانی، مجھے اس طرح سے بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ اس کا ایک جملہ جیسے سب کچھ بھلا گیا اور وہ لڑکی موم کی طرح پگھل گئی۔ لائیں مجھے دے۔ گلے خراش کو دور کیے اس نے مگ تھامنا چاہا، جس کے باعث وہ حیرت سے اس کی جانب دیکھنے لگا۔ کیوں؟ چائے ٹھنڈی ہو گئی ہوگی۔ کیا ہو گیا؟ ابھی تو چولہے سے اتاری ہے۔ بھاپ اڑاتی چائے کو دیکھتے ہوئے وہ مزید حیران ہوا۔ کیا 1 منٹ میں چائے ٹھنڈی ہو گئی؟ نہیں، دراصل مجھے لگ رہا ہے اچھی نہیں بنی ہوگی، میں پھر سے بنا دیتی ہوں۔ مگ لینا چاہا جسے وہ دور کر گیا، اور ہانیہ کو شدت سے اپنی کی گئی حرکت کا پچھتاوا ہوا۔ کیا معلوم تھا کہ وہ آ کر سوری کہہ دے گا؟ تمہارے ہاتھ کی چائے اور اچھی نہ بنے، ایسا ہو ہی نہ جائے ہانیہ۔ عفان، مجھے لگ رہا ہے میں نے چینی کے بجائے نمک ملا دیا۔ وہ جیسے رونے کی تیاری میں لگ گئی۔ تو کوئی بات نہیں، اگر ایسا ہوا تو میں اسے رکھ جاؤں گا۔ سادگی سے جواب دیے وہ اپنے کمرے کی جانب چلا گیا۔ بیڈ پر آرام دہ انداز میں بیٹھ کر اس نے چائے کا مگ اٹھایا اور پہلا گھونٹ لینے پر احساس ہو گیا کہ ہانیہ اسے واپس کیوں لینا چاہتی تھی۔ منہ کا ذائقہ حد سے زیادہ خراب ہوا، اس میں کریلے کا جوس شامل تھا۔ بھلا ایسا کون کرتا ہے؟ اس نے مگ واپس ڈریسنگ پر رکھ دیا۔ ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ اس نے اپنی چائے مکمل نہیں پی تھی۔ کچن میں کھڑی ہانیہ اور اپنے کمرے میں بیٹھا عفان دونوں ہی افسوس کی زد میں تھے۔ اسے عفان دورانی کی چائے بگاڑنے کا افسوس تھا اور اسے ہانیہ دورانی سے معافی مانگنے کا افسوس تھا۔ نئی صبح اس کے لیے عام دنوں جیسے ہی تھی۔ تیار ہونے کے بعد وہ آفس کی جانب روانہ ہو گئی۔ لوگوں کے جھرمٹ نے اسے گھبرانے پر مجبور کیا، لیکن آج مضبوط قدم اٹھاتے ہوئے اپنے ڈیسک کی جانب بڑھ گئی۔ جب تھوڑی دیر بعد ارسلان صاحب کا پیغام ملتے وہ اٹھ کر ان کے آفس کی جانب چل دی۔ وہ اس کے کام کے متعلق پوچھ رہے تھے۔ اب تک کچھ ٹھیک بھی تو نہیں کر سکی تھی، انہیں بتاتے ہی کیا، اس لیے سر جھکا گئی، پر اسے یہاں ڈانٹ کے لیے نہیں سمجھانے کے لیے بلایا گیا تھا۔ وہ انہیں یشب جیسی لگی تھی جو اس کام سے کوسوں دور تھی۔ جیسے یشب کو یہ کام سکھایا جا رہا تھا ویسے ہی عروج کو بھی سکھایا جا سکتا تھا، کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ ٹاپک تبدیل ہو کر کمال صاحب کی طبیعت کی طرف آ ٹھہرا۔ ان کی طبیعت میں بہتری نمایاں ہو رہی تھی، اس لیے اب کی بار وہ خوشدلی سے اپنے والد محترم کا حال بتانے لگی۔ ممکن تھا وہ چند ہفتوں بعد واپس اپنے کام پر آ جاتے اور عروج کمال اپنے پہلے والی جگہ پر پہنچ جاتی۔ باتوں کے درمیان دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی، البتہ باہر کھڑا وہ شخص ایک دستک دینے کے بعد فوراً ہی اندر داخل ہوا۔ اس طرح بنا اجازت اسے کمرے میں داخل ہوتا دیکھ کر ارسلان صاحب کے ماتھے پر کئی بال نمودار ہوئے، جسے کسی خاطر میں لائے بنا وہ کمرے میں رکھے صوفوں میں سے ایک پر جا بیٹھا۔ البتہ تفصیلی نگاہوں سے عروج کمال کا جائزہ لینا بھی ضروری سمجھا۔ آج وہ پھر پیلے اور سفید رنگ کے لباس میں ملبوس تھی اور وہ مانے بغیر نہ رہ سکا کہ وہ آج کل سے زیادہ پیاری لگ رہی تھی۔ البتہ اسے دیکھتے ساتھ اس کا گرنا بھی یاد ہے جس نے اسے ہنسی ضبط کرنے پر مجبور کر دیا۔ یقیناً دوسری طرف کیفیت بھی کچھ ایسی ہی طاری تھی، تبھی تو وہ اپنی نظریں جھکائے کھڑی تھی۔
ہم پھر بات کریں گے عروش۔ اسے جانے کا اشارہ کیا اور سلان صاحب نظروں کا رخ یشب کی جانب موڑا اور ان کی طرف سے اجازت ملتے وہ شکر بھرا سانس لیتی فوراً جانے کو مڑی، لیکن خود پر ٹکی یشب درانی کی مسلسل نظروں نے اسے ایک مرتبہ صحیح لڑکھڑانے پر مجبور کر دیا تھا، جسے دیکھتے ہی وہ بے ساختہ کہہ بیٹھا، دھیان سے۔ اس کی بات کو جیسے نظر انداز کیے وہ تیز قدموں سے باہر کی طرف چلی گئی۔ شکر تھا آج وہ پھر سے اس کے سامنے نہیں گری تھی اور اس کی سپیڈ کو دیکھ کر یشب کی مسکراہٹ پہلے سے زیادہ گہری ہو گئی۔ تمام کام مکمل کر لیے گئے تھے، اب باقی کا کام افطار کے وقت کے ساتھ ہی ہونا تھا، اس لیے وضو کر کے قرآن پاک کھول کر بیٹھ گئی۔ وقت گزرنے کا احساس ہی نہ ہوا۔ اس نے نظروں کا مرکز تب بدلا جب غازیان کی گاڑی کی آواز سنائی دی۔ وہ آفس سے آ گیا تھا، مطلب کچھ ہی دیر میں افطاری کی تیاری شروع کی جانی تھی۔ قرآن پاک کو بند کر کے اس نے ہاتھ دعا کے انداز میں اٹھایا اور اسے مکمل کرتی قرآن پاک کو اس کی جگہ پر رکھا۔ جب مڑتے ہی سب سے پہلی نظر غازیان پر پڑی، وہ اس کے پیچھے ہی کھڑا تھا، پر درمیان میں فاصلہ قائم تھا، اس لیے اس کے ٹکراؤ ہونے سے وہ محفوظ رہی۔ آپ کو کچھ چاہیے تھا غازی؟ نہیں، بس تم سے پوچھنا تھا کہ کافی دن ہو گئے نہ، کیا ان کی یاد نہیں آتی؟ آج انداز سخت نہیں تھی۔ بابا جان کی بات کر رہے ہیں؟ اس نے جیسے اپنی سوچ کی تصدیق چاہی کہ کیا غازیان یشم کے بارے میں پوچھ رہا ہے، اور سر کو دھیمے سے جنبش دیتا وہ اس کے سوال کا جواب دیا۔ حالے کی حیرت مزید بڑھی۔ اسے یشم سے ملنے کی اجازت تھی، وہاں کچھ دنوں تک رکنے کی بھی اجازت تھی، پر یاد نہیں کہ آج سے پہلے غازیان نے خود اسے اس موضوع پر بات کبھی چھیڑی ہو۔ شاید وہ اب تک ذہن پر جازم کو سوار کیے بیٹھا تھا۔ ممکن تھا وہ ذہن سے اتر جاتا تو اس کا انداز پھر پہلے جیسا ہو جاتا، سختی بھرا۔ ہاں، یاد تو آ رہی تھی، میں نے سوچا کچھ دنوں میں وہاں پر چلی جاؤں گی، جیسے تمہیں اچھا لگے۔ مجھ سے کہہ دینا، میں چھوڑ کر تو آ ہی سکتا ہوں۔ غازیان کے دوران کی طرف سے یہ آفر اسے پہلی بار محسوس ہوئی تھی۔ سچ میں؟ ہاں ٹھیک ہے، میں آج چلی جاؤں گی، اس نے عجلت بھرے انداز میں کہا، جسے سن کر وہ سر کو ہولے سے ہلاتا اپنے کمرے کی طرف چلا گیا اور حالے مسکراتے ہوئے ہاتھ لبوں پر جمائے۔ اسے آج یشم سے ملنے نہیں جانا تھا، ارادہ اگلے ہفتے جانے کا تھا، پر غازیان صاحب کا کیا بھروسہ، اگر وہ پھر سے اپنے پرانے روپ میں واپس آ گیا تو؟ یہ میرے کانوں نے کیا سنا ہے؟ اس کے کان کے قریب جھک کر وہ چہرے پر مصنوعی سنجیدگی طاری کیے کہنے لگی۔ اس کی آواز پر حالے نے چونک کر اس کی جانب دیکھا۔ ہانی، تم یہاں کب سے تھی؟ میں تو باہر کھڑی تھی، غازی بھائی کو تمہارے پاس آتے دیکھا تو سوچا سن لو وہ کیا کہنے آئے۔ پھر سے کسی بات پر ڈانٹ تو نہیں پڑ رہی؟ پر ان کی باتیں میرے سوچ کے برعکس تھیں۔ ہائے ہائے، حالے میڈم، آج تو لانگ ڈرائیو پر جاؤ گی تم؟ اف، چپ رہو تم، غازی نے سنا تو پتہ نہیں کیا انکار کا ارادہ ہی نہ بدل لے۔ اچھا، میں نہیں کر رہی یہ حالے، تو مجھے تم سے ایک بات شیئر کرنی تھی۔ مجھے بتاؤ، کیا میں عفان کو سوری کہہ دوں؟ اس نے رات بھر سے قائم پریشانی اپنے ساتھ بانٹی اور اس کی بات سن کر حالے سمجھ نہ سکی، اپنی ہنسی روکتی یا کچھ سمجھاتی۔ اس نے چائے کے دیوانے کی چائے خراب کی تھی، کیا آسانی سے معافی مل جاتی اسے؟ دستک دیکھ کر وہ کمرے میں داخل ہوئی اور اس پر ایک نگاہ ڈالے واپس نظریں جھکائیں۔ عفان، مجھے کچھ کہنا تھا، چہرے پر معصومیت سجائے نہایت ہی نرم لہجے میں کہا گیا۔ کون نہ پگھلتا اس معصومیت پر؟ ہاں، عفان درانی نہ پگھلا تھا اس معصومیت پر۔ کہو، رات کو چائے میں جو بھی خرابی ہوئی اس سب میں میری غلطی نہیں تھی؟ ہاں بالکل، کریلے کا جوس تو اس میں کسی جادوگر نے ڈالا ہوگا نا۔ روزے میں جھوٹ بولتے ہوئے شرم نہیں آ رہی تمہیں؟ ہاں تو مجھے کیا پتا تھا، اب آ کر مجھے سوری کہہ دیں گے؟ حد ہے یار۔ ہاتھ میں پکڑی کتاب کو اس نے غصے سے ٹیبل پر رکھا۔ اب سوری بولنا بھی اس کی غلطی تھی، جبکہ اس کا انداز دیکھتے ہوئے ہانیہ اپنا سر جھکا دیا۔ سوری، ڈریسنگ کے دراز میں پین رکھا ہوگا، وہ دو مجھے، اس نے ٹاپک یکدم بدلا، جسے سن کر وہ تھوڑا حیران ہوئی، لیکن سر کو اس بات میں سر ہلاتی ڈریسنگ کی جانب بڑھ گئی۔ یہ تو خیال ہی نہ آیا کہ ڈریسنگ ڈراور میں پین کون رکھتا ہے۔ اس نے دراز کھولی اور وہاں رکھا کاکروچ دیکھتے ہی زوردار چیخ اس کے لبوں سے نکلی۔ اسے اتنا ڈر ہرگز نہیں لگتا تھا، اگر وہ نقلی یا مرا ہوا ہوتا، پر وہ زندہ تھا اور دراز کھولتے ہی باہر نکلنے کو دوڑ رہا تھا، جسے دیکھتے ہی وہ فوراً کمرے سے باہر بھاگی۔ اللہ جانے عفان اسے کہاں سے پکڑ کر لایا تھا۔ ہانیہ نیچے کی طرف جاتے اسے عفان کی آواز سنائی دی۔ دھڑکتے دل کو سنبھال کر اس نے اوپر کی جانب دیکھا۔ وہاں کھڑے عفان نے اس کی نظروں کا رخ اوپر کی طرف پاتے ہی ہاتھ میں موجود اس چیک کو نیچے کی طرف پھینک دیا، جو سیدھا ہانیہ کے قدموں میں گری۔ وہ ایک نکلی چھپکلی تھی، پر اس وقت کاکروچ کی طرح اسے اصلی ہی لگی، اس لیے اس کی چیخ اب کی بار دل خراش تھی، جسے سن کر کچن میں موجود صبیحہ اور فرح بیگم بھاگ کر باہر آئیں۔
पर इनके सवालों का जवाब दिए बिना ही वो वहाँ से भागकर अपने कमरे की तरफ चली गई और इसका अंदाज़ देखते ही अफ़ान अपना कहका ज़ब्त करता रह गया। उम्मीद थी कि हानिया मैडम उसकी चाय इसकी ख़राब नहीं करेंगी। अफ्तारी के बाद नमाज मगरिब अदा की गई और फिर अफनान दुरानी की सज़ा का वक्त यानी जिम करने का टाइम शुरू हुआ। अलबत्ता आज इसने कोई नखरा नहीं दिखाया था, क्योंकि पहले उसे ये काम बुरा और मेहनत तलब लग रहा था, पर ऐसा था नहीं। मुमकिन था कुछ वक्त में वो ये काम शौक़ से करने लग जाता। आज तो वैसे भी अफ़ान ने खासी नरमी दिखाई थी, क्योंकि इसके कहने पर अफनान ने उसे एक नकली छिपकली ढूंढ कर जला कर दी थी। साथ ही उसके लिए एक ज़िंदा कॉकरोच भी पकड़ा। अलबत्ता हानिया दुरानी जान लेती कि 2 घंटे तक वो जिस दिल खराबी की कैफियत में रही, उसमें अफ़ान के साथ साथ इसका भाई भी शामिल था, तो इस ढोल को बजाने में हरगिज़ देर न लगाती। अपनी कही बात के मुताबिक वो आज उसे सच में यशम से मिलाने दे गया था। इस सब की वजह क्या थी, हाले समझ ना सकी। क्या वो यशम को माफ़ करने पर तैयार हो गया था? क्योंकि इसे नहीं याद वो इतने सालों में कभी उसके घर के पास से भी गुजरा हो। अंदर वो आज भी नहीं गया था, लेकिन उसे यहाँ लेकर आया था, ये भी बड़ी बात थी। आपका शुक्रिया, इसकी ज़रूरत नहीं है, सादगी से कहा गया, जिसे सुनकर मुस्कुराते हुए वो गाड़ी से उतरने लगी। जब उसे उतरे देखकर वो बेख्तियार कह बैठा, हाले जी। वो रुकी, क्योंकि वो मुंतज़िर थी उसे सुनने के लिए, पर वो अपनी बात कह ना सका। वो कह ना सका कि जाजिम से ज़रा फासले पर रहना उसे नहीं पसंद था, जाजिम का हाले के पास आना। यकीनन वो ऐसा कह देता तो हाले सच में जाजिम से फासले बना लेती, पर वो इस पर मज़ीद किसी तरह की पाबंदी नहीं लगा सकता था। कुछ नहीं, जाओ। उसने नज़रों का रुख मोड़ा, जिसके बायस वो हैरत से उसे देखते गाड़ी से उतर गई। कामों से फरागत मिली तो वो चाय बनाने किचन में आ पहुंचा। उसे चाय बनानी आती थी, पर हानिया की चाय उसे ज़्यादा पसंद थी। उसने ये काम वो अपने हाथों से ही पसंद करता था, पर आज वो इससे ना चाय के बारे में पूछने आई थी और ना ही देने, ना ही किसी के हाथों उसने चाय भिजवाई थी। यकीनन इसके सुबह की गई हरकत की बदौलत। इसने चाय बनाकर वो लॉन की तरफ चला गया, क्योंकि उस वक्त वो वहीं पर ही मौजूद थी। इसका कप टेबल पर रखे वो अपना कप मग उठाया, जबकि हानिया बस हैरत और मशकूक निगाहों से उस चाय के कप को देखती रह गई। अफ़ान की तरफ से शायद ऐसा कुछ इसके लिए पहली बार हुआ था। नहीं, ऐसा तो नहीं था, पर आखिरी बार अफ़ान ने उसके लिए ऐसा कुछ कब किया था, उसे ये भी याद नहीं था। ऐसे क्यों देख रही हो? ये मेरे लिए है, यहाँ कोई और चुड़ैल तो है नहीं। हद है, गुस्से से नज़रों का रुख फेरा गया। अगर तुम्हें ये लगता है अब मैं तुम्हें परी कहूँगा तो तुम गलत हो। अगर तुम्हें लगता है हानिया मैं नरमी से तुम्हें इसे पीने का कहूँगा तो तुम यहाँ पर भी गलत हो। अगर मेरी चाय ख़त्म होने से पहले तुमने उसे ना उठाया तो उसे भी मैं ही पी जाऊँगा, और अगर तुम्हें ये लग रहा है कि मैंने अभी तुम्हारे वाली हरकत की होगी तो तब भी गलत हो। इतना वक्त नहीं था मेरे पास। अब की बार वो मज़ीद कुछ कहे बिना चाय का कप उठा गई। वो इसे अनरोमांटिक ऐसे तो नहीं कहती थी, यानी प्यार से चाय पीने का ही कह देता। आपने अच्छा नहीं किया था मेरे साथ, पता है कितनी देर तक मेरी तबीयत ख़राब रही। और जो तुमने किया था, हाँ तो आपने भी तो बुरी बात कही थी, जिसका एहसास हुआ तो मैं सॉरी कहने भी आया था। हाँ, पर अपनी हरकत की वजाहत पेश करनी चाहिए, पर कुछ समझ में आया कि मज़ीद क्या कहना है तो बस सॉरी कह गई। सॉरी, मैंने कबूल की, लेकिन अगर तुमने दोबारा ऐसा कुछ किया तो बदला मैं तब भी लूँगा। आपने मुझे फिर से ऐसा कुछ कहा तो मैं भी अपनी हरकत दोहराऊंगी, अलबत्ता उसे करने के बाद आपकी तरफ से ज़रा मोहतात भी हो जाऊंगी। उसे मुस्तकबिल की प्लानिंग जैसे अभी से शुरू कर ली, और इसकी बात सुनते अफ़ान खुलकर हंस पड़ा। नींद की कुर्बानी देकर वो आज भी अपने वक्त पर ही उठा था। ब्लैक जीन्स के साथ वाइट शर्ट पहने वो हाथ में ब्लैक कलर की टाई पकड़े कमरे से बाहर निकला, और बाहर निकलते पहली निगाह हानिया पर गई। कल तो ये काम उसने अफ़ान से करा लिया था, अब अगर आज हानिया सामने थी तो हानिया ने ही ये काम सर अंजाम देना था। हानिया से बांध दो, अफनान भी ये काम करने लग गया है यशब भाई। टाई थामते हुए वो कहे बगैर ना रह सकी, पर इसके जुमले ने यशब को कोई ख़ास फ़र्क ना पड़ा था। अब मैं खुद ही नहीं सीख रहा, किस खुशी में ये भी बता दें। हारे ने मशवरा दिया कि कोई टाई बांधने वाली ढूंढ लो, तो बस अब मैं उसी की तैयारी में हूँ। यानी अब आप जो इतने शौक़ से ऑफिस जा रहे हैं उसकी वजह ये है? कह भी सकते हैं, इतनी प्यारी प्यारी लड़कियाँ हैं वहाँ पर, क्या पता कोई मिसेस यशब दुरानी बन ही जाए। आपको कोई अच्छी लगी? आपकी बार अंदाज में तजस्सुस उभरा। अच्छी तो बहुत सारी लगी, पर अभी सोच रहा हूँ कि हम सफ़र के तौर पर किसको चुना जाए। सबको तो नहीं चुन सकता ना मैं। ठीक है, फिर जिसको भी चुनो सबसे पहले मुझे आकर ही बताना। तुम्हें मैं तब बताऊंगा जब मैं लड़की कंफर्म करूंगा कि मुझे इसी लड़की से शादी करनी है, क्योंकि तुम्हें और तुम्हारे भाई को बताने का मकसद है पूरे मोहल्ले में ये खबर फैला देना। लोग कार्ड पर ख़र्चा क्यों करते, ये जिम्मेदारी तुम्हें दे देनी चाहिए। उसे साफ कोई से काम लिया, रोज़े में झूठ बोलना कहाँ मुमकिन था। हद है, बांधो अपनी टाई खुद ही।
غصے سے کہتی وہ ٹائی اس کے ہاتھ میں تھما کر وہاں سے چلے گی اور یشب بس سوچ کے رہ گیا کہ اس کی زبان کو اتنا زیادہ چلنے کی کیا ضرورت تھی۔ اس کی بے ساختہ نگاہ دور بیٹھے افنان پر پڑی، تھوڑی شرم محسوس ہوئی، پر خیر تھی۔ افنان، میری ٹائی باندھ دے گا؟ وہ اس کے سامنے بیٹھتے ہوئے کہنے لگا۔ موبائل سے نظریں ہٹا کر اس نے یشب کی جانب دیکھا اور ہنستے ہوئے اس کی ٹائی تھامی۔ اسے یہ کام غازیان نے سکھایا تھا اور اچھے طریقے سے سکھایا تھا، تبھی وہ تو نہایت ہی آرام سے یہ کام کر لیتا تھا، اور آج اس کام کا فائدہ بھی ہوا تھا کیونکہ ٹائی باندھنے پر اس نے یشب سے پورے 500 روپے لیے تھے۔ ساتھ ہی اسے آفر بھی دی تھی کہ یہ روز کام آ کر اس سے ہی کرایا جائے۔ وہ خوش دلی سے تیار تھا۔ ہاں، وہ 8 نوٹ بھی ساتھ میں لایا تھا جو آصف سے دیا گیا تھا۔